أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين اللهم طهرني فيه من الدنس والأقذار وصبرني فيه على كائنات الأقدار ووفقني فيه للتقى وصحبة الأبرار بعونك يا قرة عين المساكين. پروردگار کی صفات ثبوتیہ میں سے ایک اہم ترین صفت قدرت ہے. پروردگار قادر مطلق ہے, ہر کام کو انجام دے سکتا ہے, لیکن وہ امور کے جو ناممکن ہیں, جیسے دنیا کو ایک انڈے میں بند کر دینا اس حالت میں کہ دنیا چھوٹی نہ ہو اور انڈا بڑا نہ ہو, یہ امور ناممکنہ میں سے ہے. اب اگر اس کام کی نسبت خدا سے نہ دی جا سکے تو اس کی وجہ خدا کی قدرت میں کمی نہیں ہے, بلکہ یہ خود امر صلاحیت نہیں رکھتا کہ انجام پائے. اسی طرح پروردگار نے پانی کو مطہرات میں سر فہرست قرار دیا ہے, یعنی اعظم مطہرات کے طور پر بیان کیا ہے. پانی میں اتنی قدرت ہے کہ ہر شے کو جو متنجس ہو, جو کسی نجس شے سے متمسک ہونے کی وجہ سے نجس ہو جائے تو اس کو پاک کر دے, لیکن وہ اشیاء کہ جو عیان متنجسہ میں سے ہیں, یعنی خود عین نجاست ہیں, ان کو پانی پاک نہیں کر سکتا. پانی کے پاک نہ کرنے کی وجہ پانی کی صفت طہارت میں کمی نہیں ہے, بلکہ وہ شے کہ جو عین نجس ہے وہ پاک ہونے کی صلاحیت اور قابلیت نہیں رکھتی. حکم دیا گیا ہے کہ جب وضو کریں تو وضو کرنے سے پہلے اپنے جسم سے, اعضاء وضو سے نجاسات کو دور کر لیں. اب اگر جسم پہ نجاست موجود ہو تو وضو انجام نہیں پاتا. وضو کے باب میں ہم دیکھتے ہیں کہ اعضاء وضو جب تک نجاسات سے صاف اور پاک نہ ہوں تو وضو انجام نہیں پاتا. بس وضو کی مکمل ہونے کے لیے اور نماز کی ادائیگی کے لیے ضروری ہے کہ اعضاء وضو کو پہلے نجاسات ظاہریہ سے پاک کیا جائے. اسی طرح وضو کے ذریعے سے انسان نجاسات باطنیہ سے بھی طہارت حاصل کرتا ہے, اور جب تک یہ طہارت حاصل نہ ہو انسان نماز ادا نہیں کر سکتا. اسی طرح انسان اگر چاہتا ہے کہ خدا کے فیض سے مستفید ہو تو اپنے آپ کو ظاہری عیب اور باطنی عیب سے پاک و صاف کرنا ہوگا, ان سے نجات حاصل کرنی ہوگی. یہی وجہ ہے کہ اہل بہشت کے بارے میں بیان کیا گیا ہے کہ بہشت میں اور جنت میں داخل ہونے سے پہلے ان کو نہر کوثر اور نہر سلسبیل میں غسل انجام دینا ہوگا. نہر کوثر ان کے عیوب ظاہریہ کو ختم کر دے گی, اور نہر سلسبیل ان کے عیوب باطنیہ کو صاف کر دے گی. اب ایسے میں انسان وہ لیاقت اور وہ صلاحیت پیدا کر لے گا کہ وہ جنت میں داخل ہو سکے, اس کو اہل جنت میں شمار کیا جا سکے. انہی امور کی طرف ائمہ اطہار علیہ السلام انسان کو متوجہ کرتے ہوئے یہ دعا فرماتے ہیں کہ اللہم طاہرنی فیہ من الدنس والاقدار, کہ اے پروردگار آج کے دن مجھے طہارت عطا فرما دنس اور اقذار سے. دنس سے مراد کثافات باطنیہ اور اقذار سے مراد کثافات ظاہریہ, کہ پروردگار آج کے دن مجھے پاک و صاف کر دے, مجھے طاہر قرار دے ظاہری اور باطنی کثافتوں سے. انسان کے لیے دو قسم کی تقدیرات لکھی جاتی ہیں, ایک وہ تقدیر جو قابل تغیر و تبدیل ہے, یعنی اس کو تبدیل کیا جا سکتا ہے. جیسے دعا کے ذریعے سے انسان اپنی اس قابل تقدیر کو تبدیل کر سکتا ہے, اور کچھ تقدیرات ایسی ہیں کہ جو غیر متغیر ہیں, جو ثابت ہیں. اب مومن انسان وہ ہوتا ہے کہ جو اس تقدیر ثابتہ کو تسلیم کر لے, قبول کر لے, اور اس کے سامنے
اپنے آپ کو پیش کر دے، یعنی اس کو صبر و حوصلے سے برداشت کر لے۔ اسی وجہ سے معصوم یہاں پہ یہ دعا کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں کہ وَصَبِّرْنِي فِيهِ عَلَىٰ كَائِنَاتِ الْأَقْدَارِ، کہ اے پروردگار آج کے دن مجھے اپنی مقدر شدہ مشکلات پر صبر کرنے کی توفیق عطا فرما۔ وہ مقدر شدہ مشکلات کہ جو ثابتہ ہیں، جو غیر قابل تغییر ہیں، جن کو بدلا نہیں جا سکتا۔ انسان کے لیے بہت سی خیرات ہیں، بہت سی نیکیاں ہیں، بہت سی خوبیاں ہیں۔ ان خوبیوں اور خیرات میں سر فہرست دو چیزیں ہیں، ایک تقویٰ اور دوسری نیک لوگوں کی صحبت۔ قرآن میں کئی آیات میں اس طرح آیا ہے کہ العاقبۃ للمتقین، یعنی انسان کی نیک عاقبت، نیک انجام، دنیا اور آخرت کی سعادت تقوی الہی میں ہے۔ پس یہ تقوی الہی چند مراتب اور درجات کا حامل ہے۔ اس میں سب سے کم ترین درجہ محرمات سے اجتناب کرنا اور واجبات پر عمل کرنا ہے، جبکہ نیک لوگوں کی صحبت کی وجہ سے انسان نیک لوگوں ہی میں شمار ہونے لگتا ہے، اور وہ فیوض اور وہ برکات کہ جو ان نیک لوگوں کو حاصل ہونی تھی، اس نیک لوگوں کی صحبت کی وجہ سے وہ بھی ان فیوضات کا جو ہے مستحق قرار پاتا ہے۔ اسی لیے معصوم یہاں پہ یہ دعا کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، وَوَفِّقْنِي فِيهِ لِلتُّقَى وَصُحْبَةِ الْأَبْرَارِ، کہ اے پروردگار آج کے دن مجھے توفیق عطا فرما تقوی الہی اختیار کرنے کی اور نیک لوگوں کی صحبت اختیار کرنے کی، بِعَوْنِ کا، کہ تجھ کو تیری مدد کا واسطہ ہے، یا قُرَّةَ عَيْنِ الْمَسَاكِينِ، اے مستضعف اور مسکین لوگوں کے نور چشم۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔